بھی رکھنا، عرفے کے دن روزہ رکھنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عرفے کے دن کا روزہ رکھنا ایک سال اگلے اور ایک سال پچھلے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اپنے یہاں منگل کا دن ہے، پرسوں آج اتوار ہے، کل پیر، پرسوں عرفے کا دن ہے۔ نفل روزوں میں سب سے زیادہ فضیلت والا روزہ یہی ہے، عرفے کے دن کا روزہ، اور یہ مستحب ہے۔ اس دن روزہ رکھنے کا اتنا بڑا ثواب ہے، ایک سال اگلے اور ایک سال پچھلے صغیرہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ صغیرہ گناہوں میں وہی شرائط ہیں کہ بغیر توبہ کے اور بغیر حق ادا کیے معاف نہیں ہوتے، لیکن چھوٹے گناہ اس سے معاف ہو جاتے ہیں۔